معليكا يا رسول السلام عليكا يا حبيب سلام عليكا صلواتنا عليكا حبيب يا رسول الله مصطفى خير الورى سرور ہر دوسرا ہو اپنے آنچوں کا تصدق ہم بدوں کو بھی عطا ہو یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا آپ کا تشریف لانا وقت بھی کتنا سہانا جگمگا اٹھا زمانہ حور گاتی تھی ترانا یا نبی سلام علیکا مالک